انشاءاللہ اتوار 20 جنوری صبح 10:30 بجے سے دوپہر 1:30 بجے تک گلبہار لان عالمگیر روڈ بہادر آباد میں جامعۃ الرشید کراچی کے زیر اہتمام آن لائن خرید و فروخت اور مارکیٹنگ کے شرعی احکام کے موضوع پر ایک سیمینار منعقد ہو رہا ہے, جس میں ممتاز علماء کرام مذکورہ موضوع کے فنڈامنٹلز اور اس کے جدید شرعی مسائل پر روشنی ڈالیں گے. آپ سے گزارش ہے کہ اپنے احباب کے ساتھ اس اہم علمی دینی و فقہی مجلس میں شریک ہوں. مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کیجیے 03232000185.